أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفره المنوع والجمود ولا يقضيه الاعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم ما اختلف عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون ماہ مبارک رمضان کی چوبیسویں شب ہے اور آپ تیئیسویں تقریر سن رہے ہیں. سورہ توبہ پر گفتگو کرتے ہوئے ایک ایسے اہم موقف پر آج بحث پہنچ رہی ہے جہاں بہت زیادہ آپ کو متوجہ رہنے کی ضرورت ہے. اب تک تو یہ ہوا تھا اس سورے میں کہ لڑائیوں کا ذکر تھا, حنین کا ذکر تھا, ائمۃ الکفر کو قتل کرنے کا حکم تھا, منافقین کا تذکرہ تھا, کفار کے متعلق گفتگو تھی, اس مسجد کا تذکرہ تھا جو مسجد ضرر رساں مدینے میں بنائی گئی تھی, تقویٰ کے متعلق گفتگو تھی. میری آخری دو تقریروں میں میں جب اپنی ساری تقریروں کا خلاصہ پیش کروں گا تو بتلاؤں گا
کہ اس سورے میں کتنے عنوان زیر بحث آئے. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ نزول کے اعتبار سے یہ آخری سورہ ہے، اس کے بعد کوئی اتنا طویل سورہ نہیں نازل ہوا. ایک چھوٹا سا سورہ ہے جس کے متعلق علماء کو یقین نہیں ہے کہ وہی آخری سورہ ہے، مگر پھر بھی کہتے ہیں کہ سورہ نصر آخری سورہ ہے. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا. تو ان تمام امور پہ گفتگو کرتے ہوئے کہ جنگ میں کیوں نہیں جاتے، لڑائیوں میں کیوں شریک نہیں ہوتے، رسول کا کیوں ساتھ نہیں دیتے، کیوں منہ موڑ کے بھاگتے ہو، کیوں جنگ کے میدان میں پیٹ دکھاتے ہو، کیوں تم نے وعدہ نہیں کیا تھا کہ ہم رسول کا ساتھ دیں گے، یہ ساری گفتگو ہوتے ہوتے ایک مرتبہ ایک اور آیت، اور وہ آیت واقعی اس قابل ہے، وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً. صاحبان ایمان کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ سب کے سب مل کے نکلیں، صاحبان ایمان کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ سب کے سب مل کر نکلیں. کافہ یعنی سب کے سب. اِنَّا اَرْسَلْنَا کا کافتن لِلنَّاس، ہم نے تجھ کو پوری انسانیت کے لیے رسول بنایا. تو کافہ تمامیت کے لیے آتا ہے. مَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً، ضروری نہیں ہے کہ سب کے سب جائیں. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَةٌ. کاش ایسا ہوتا کہ ہر جماعت میں سے کچھ لوگ نکلتے. اور کیوں نکلتے؟ لِيَتَفَقَّهُ فِي الدِّينِ، تاکہ دین کی باتیں حاصل کریں، دین کا فہم حاصل کریں، فقہ دین کو حاصل کریں. وَلَيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، اور جب گھر واپس آئیں تو گھر والوں کو ڈرائیں اور بتلائیں کہ ہم نے یہ علم حاصل کیا ہے. لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ، تاکہ وہ ڈریں. اس آئے وافی ہدایہ پر ہمارے تمام اس وقت مدارس، مکاتب اور جتنی درسگاہیں ہیں، جتنے حوضہائے علمیہ ہیں، وہ سب اس آئے وافی ہدایہ پر کارمند ہیں کہ سب کے آنے کی ضرورت نہیں، مگر کسی نہ کسی کو اپنے پاس سے بھیج دو تاکہ وہ علم حاصل کریں، اور اس کے بعد جا کے اپنے گھر والوں کو یہ بتلائیں کہ انہوں نے کیا حاصل کیا. مگر میں شاہ عبد القادر محدث دہلوی کا ترجمہ اور قرآن اس لیے اس وقت پیش کر رہا ہوں اور پڑھ رہا ہوں کہ مجھے ان کا حاشیہ آپ کو سنانا مقصود ہے. یعنی قوم میں سے چاہیے بعض لوگ پیغمبر کی صحبت میں رہیں تا علم دین سیکھیں اور پچھلوں کو سکھائیں. اب پیغمبر موجود نہیں، لیکن علم دین موجود ہے. یہ اس ایک جملے کے لیے میں نے زحمت دی. اب پیغمبر موجود نہیں ہے، لیکن علم دین موجود ہے. علم ایبسٹریکٹ ہے، علم مجرد ہے،
علم ناقابل فہم ہے، علم صفت ہے، علم تعریف کے قابل نہیں ہے جب تک کہ عالم نہ ہو۔ تو یہ بحث ہمارے سمجھ میں نہیں آئی کہ اب پیغمبر موجود نہیں لیکن علم دین موجود ہے، تو پوچھنا یہ ہے کہ آیت منسوخ ہو گئی؟ اگر آیت منسوخ نہیں ہے تو پھر یہ انسان اس علم دین کو کہاں ڈھونڈے؟ ارشاد ہوتا ہے فلولا نفر من کل فرقۃ طائفۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین، کیوں ایسا نہیں ہوتا کہ ہر جماعت میں سے کچھ لوگ دین کو سیکھنے کے لیے گھروں سے نکل نہیں پڑتے؟ وَلَيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ، تاکہ اپنی قوم کو ڈرائیں واپس آ کر۔ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، جب ان کے پاس واپس ہوں تو ڈرائیں اور بتلائیں کہ ہم نے یہ حاصل کیا۔ مگر یہ حاشیہ، یعنی ہر قوم میں سے چاہیے کہ بعض لوگ پیغمبر کی صحبت میں رہیں تاکہ علم دین سیکھیں اور پچھلوں کو سکھائیں۔ اب پیغمبر موجود نہیں لیکن علم دین موجود ہے۔ اب سنیے، طلب علم فرض کفایہ ہے۔ یہ ایک عجیب بات، طلب علم فرض کفایہ ہے، یعنی یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ طلب علم میں نکلنا فرض کفایہ ہے، ورنہ طلب علم تو واجب ہے، واجب عینی ہے۔ طلب العلم فریضۃن، طلب علم فریضہ ہے، واجب کفایہ اس کو کہتے ہیں کہ ایک حاصل کر لے تو سب سے ساقط، جیسے نماز جنازہ کوئی پڑھ لے تو سب پہ واجب نہیں ہے۔ تو دین کا علم واجب کفایہ نہیں ہے، دین کے علم کے لیے نکلنا واجب کفایہ ہے۔ بحث کو آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی اپنے گھر سے سفر کر کے جانا واجب کفایہ، مگر ہر شخص پر لازم ہے کہ اپنی صلاحیت و استعداد کے اعتبار سے علم دین کو حاصل کرے۔ فریضۃن علی کل مؤمن و مؤمنہ، ہر مومن مرد اور ہر مومن عورت پر طلب علم لازم ہے۔ تو یہ ایک جملہ تھا جس کے متعلق ہم اشتباہ میں آپ کو رکھنا نہیں چاہتے تھے، طلب علم فرض کفایہ ہے اور جہاد بھی فرض کفایہ ہے۔ اب یہ نوٹ ختم ہو گیا اور میں ظاہر ہے کہ جو سنانا چاہتا تھا وہ سنا چکا۔ جہاد فرض کفایہ ہے، یعنی اب جہاد کو فرض کفایہ قرار دے کر ایک ایسے علمی مسئلے پر بحث کرنا ہے کہ جہاں کئی باتیں قابل غور ہو جاتی ہیں۔ جہاد کے لیے رسول بلا رہا ہے، اگر رسول کو یہ جواب ملے کہ 10 آدمی تو جا رہے ہیں نا، اب ہم کو کیوں بلا رہے ہو، یہ تو فرض کفایہ ہے۔ وہاں تو حکم ہو رہا ہے، آیت پر آیت آ رہی ہے، خبردار جہاد سے دور رہنے یا اپنے گھر پر رہنے کی اجازت نہ دو کسی کو جب تک کہ کوئی سختی اور زحمت نہ ہو، سب کے سب ساتھ جائیں۔
تو اب پتا چلا کہ موجودگی معصوم میں جہاد فرض ہے اور فرض عینی، جب تک کہ معصوم رخصت نہ دے دے کہ تم گھر پر رہو۔ معصوم اذن دے دے، میں آیتیں پڑھوں گا بعد میں، معصوم اذن دے دے کہ اچھا تم گھر پہ رہو، معصوم چھوڑ جائے، اور اگر نہیں اعلان ہوا کہ اب جنگ کے لیے نکلنا ہے تو سب کو نکلنا ہے، سب کو نکلنا ہے۔ فرض کفایہ کی صورت دوسری ہے، فرض کفایہ کی صورت یہ ہے کہ کچھ لوگ جائیں کچھ لوگ نہ جائیں، اور نہ جانے والوں پر کوئی عتاب نہ ہو، نہ شریک ہونے والوں پر کوئی غصہ نہ ہو، کیونکہ فرض ادا ہو گیا۔ مگر جہاد کو فرض کفایہ قرار دینا، یہ فکر وہی ہے کہ جیسے اذان سے حی علی خیر العمل کا نکالنا، اپنا بالکل ایسی ہے کہ جیسے خیر عمل کو ہٹا لیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ خیر عمل جہاد ہے، لوگ نماز کی طرف توجہ نہ کریں گے۔ بہرحال اب آیت کا منشا یہ ہے کہ وَلَوْلَا نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ۔ کیوں نہیں نکلتے گھروں سے، کیوں نہیں جاتے؟ اور اب یہاں صورتحال یہ ہے کہ یہ بتلایا رسول اب نہیں ہے، علم دین ہے، علم دین ہے تو اس کے مراکز بتائے جائیں، علم دین ہے تو مراکز بتائے جائیں کہ مصر جائیے، لبنان جائیے، جردان جائیے، کوئی مقام تو بتایا جائے، مگر نہیں۔ یہ گفتگو حاشیے پر آ کر یہیں رکی، اس لیے کہ اس مکتب قیال کے لیے دروازہ اجتہاد بند ہے۔ جہاں دروازہ اجتہاد کھلا ہوا ہے وہاں نبی، نبی کے بعد معصوم، اور معصوم اپنے سلسلہ ہدایت کو نہیں روکتا۔ وہ اما من کانا صائناً لنفسہ، وہ عارفاً بدینہ مخالفاً لہوا مطیعاً لامر مولا فللعوام ان یقلدوہ۔ ہمارے دوستوں میں سے جو اپنے نفس کا محافظ ہو، دین کا پہچاننے والا ہو، مولا کا مطیع ہو، اپنے نفس کی مخالفت کرنے والا ہو، عوام کے لیے لازم ہے کہ اس کی تقلید کریں۔ تو نفس سے معصوم سے دروازہ اجتہاد کھلا، اور نفس سے معصوم سے جب دروازہ اجتہاد کھلا تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ ایک مرکز بنا۔ جب مرکز بنا تو اب آیت اپنے صحیح مقام پر آئی کہ اگر مرکز موجود ہے تو جاتے کیوں نہیں ہو، علم حاصل کیوں نہیں کرتے؟ سب کے سب نہ جائیں مگر کسی کو بھیجو، کسی کو بھیجو تاکہ واپس آ کے بتلائے کہ اس نے یہ حاصل کیا۔ دیکھیے، اگر صرف کتابوں کے مطالعے سے دین حاصل ہو جائے
اور اگر دوسروں کے مکاتیب فکری کے مطالعے سے دین سمجھ میں آئے تو یہ آیت اپنی جگہ کوئی معنی نہیں رکھتی۔ لولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین، کیوں نہیں جاتے؟ جماعتوں کو بھیجو، چند آدمیوں کو بھیجو جو جائیں اور فہم دین حاصل کریں۔ عجیب بات یہ ہے کہ یہ دو جملے ساتھ استعمال کر دیے گئے حاشیے میں۔ ایک تو یہ کہ طلب علم فرض کفایہ ہے، دوسرے جہاد فرض کفایہ ہے، دونوں ساتھ۔ تو بالکل جہاد کے لیے جو دلوں کی کیفیت تھی وہی خدا کی قسم علم کے لیے دلوں میں کیفیت بالکل وہی ہے، بالکل۔ صرف جہاد کے میدان ہی سے بھاگنا نہیں ہے، علم کی منزل سے بھی دوری ہے، علم کی منزل سے بھی دوری۔ تو ایسی منزل پر علم کی طلب تلاش حق ہے، علم کی طلب تلاش حق ہے، تلاش معانی ہے، تلاش مفاہیم ہے، تلاش مدالیل ہے، اور تلاش صراط مستقیم ہے۔ علم کو ڈھونڈتے چلے تو سب کے سب نہ جائیں، کم از کم وہ جائیں کہ جو واپس آ کے یہ کہیں کہ ہم نے یہ حاصل کیا ہے۔ تو اب دو باتیں ہوں، ایک تو یہ کہ علم دین موجود ہے کہہ کر مرکز کو نہ بتلانا کہ ہندوستان میں ہے، چین میں ہے، جاپان میں ہے، روس میں ہے، ایران میں ہے، افریقہ میں ہے، مرکز کو نہ بتلانا، آیت کے پورے مفہوم کو نہ سمجھانا ہے۔ وہاں تو سفر کرنے کا حکم ہے، کہاں جائیں؟ ایک دوسری چیز یہ کہ بے چینی سی بے چینی اس بات سے ہوئی اور مایوسی سی مایوسی وہاں نظر آئی جہاں درسگاہوں کو علم سے خالی پایا اور خانقاہوں کو صرف وجد و رقص کے لیے وقف دیکھا۔ تو ایسے موقع پر یہ خیال ہوا کہ نہ خانقاہ میں علم ہے نہ درسگاہ میں علم ہے، تو بے اختیار یہی کہنا پڑا کہ علم دین تو موجود ہے، علم دین موجود ہے۔ مگر ہمارے لیے عجیب بات یہ ہے کہ معصوم اپنے لیے جس مقام کو پسند کرتا ہے قیامت تک رہنے کے لیے، جس زمین کو پسند کرتا ہے، وہاں رقص و وجد نہیں، وہاں علم کی بارش ہوتی ہے۔ علم کی بارش ہوتی ہے۔ اب وہ نجف ہو کہ کربلا، اب وہ خراسان ہو کہ قم، اب وہ کاظمین ہو کہ سامرا، یعنی جہاں معصوم یہ طے کر لے کہ اب ہم قیامت تک یہیں رہیں گے، تو اس یہ تربت اس لیے زیارت گاہ عالم بنتی ہے،
کے مرکز علم ہے، وہاں سے دعوت علم دی جاتی ہے، ادھر آؤ ادھر آؤ۔ مگر یہی کہ کوئی سفر کرے نا، بہت عجیب گفتگو چھڑ رہی ہے، کوئی نکل کے تو دیکھے، صرف یہ کہہ دینا کہ دین حق علم حق موجود ہے، علم دین موجود ہے، کافی نہیں ہے، گھر سے نکلو، گھر سے نکلو اور ایک ایک جگہ جا کے امتیاز کرو کہ وہاں کون ہے، یہاں کون ہے، جا کے تو دیکھیے کیا اداسی سے اداسی ہے، کیا ویرانی سے ویرانی ہے، ارے کیا اداسی اور کیا ویرانی کا تذکرہ، جہاں چاہنے والے بھی شائستہ زیارت نہ ہو۔ لفظوں پر غور کر رہے ہیں، یہ خاص ادب کی اصطلاح ہے، شائستہ زیارت نہ ہو، یعنی وہ لفظ ادا نہ کر سکے کہ کیا کہہ کے سلام کیا جائے۔ اور یہاں سلام کرتے ہی یہ کہنا، کنت نورا فی الاسلام الشامع ولا رحم المطهرا لم تنجسك الجاهلیۃ بانجاسها ولم تلبسك من مطلهم موت ثيابها، تو نور تھا پاک سلموں میں، تو نور تھا طاہر رحموں میں، تیرے دامن عفت و طہارت کو کبھی نجاست نے مس نہیں کیا۔ غم جہاں دوست بھی شائستہ غم نہ ہو، کیا زیارت جہاں جانے والا شائستہ زیارت نہ ہو، آداب سے واقف، اور وہ آداب سے واقف کیا ہوگا، اس لیے کہ جس کی زیارت کو جا رہا ہے اس کے مقام کو اس کا دل جانتا ہے کہ کیا کہہ کے پکاروں۔ مگر یہ سب باتیں کب، نکل کے دیکھیے، باہر جا کے دیکھیے، یہاں کی گفتگو نہیں ہے، کوئی نکل کے دیکھے، گھر کی باتیں اور ہیں، مرکزیت یہاں ہر خانقاہ میں مل جائے گی، لیکن وہاں جا کے دیکھیں اس جلال کو، اس عظمت کو، اس جبروت کو، اس درخشانی کو، اس نور کی بارش کو، نزول ملائک کو، تو پتہ چلے گا کہ یا واقعی یہاں آنا اس لیے صرف نہیں ہے کہ ثواب ملے، آنا اس لیے بھی ہے کہ تمیز ہو سکے، تمیز ہو سکے، اور جب تمیز ہو تو پھر علم پیدا ہو۔ ڈھونڈو ڈھونڈو کائنات میں ڈھونڈو، کبھی عرض کیا بڑی اہم حدیث ہے، امام محمد باقر صلوات اللہ علیہ وسلم، ابو بصیر نے محمد ابن مسلم سے روایت کی، محمد ابن مسلم نے حضرت ابو جعفر سے روایت کی، حضرت ابو جعفر نے امام زین العابدین سے روایت کی، امام زین العابدین نے حسین ابن علی سے روایت کی، انہوں نے روایت کی امیر المومنین سے، کہ امیر المومنین نے کہا کہ سرکار رسالت فرماتے تھے، کہ اللہ نے خوشی کو
اپنی رضا کو بندوں کی اطاعت میں چھپا دیا۔ بندوں کی اطاعت میں اپنی خوشی کو چھپا دیا، اپنے غضب کو بندوں کی معصیت میں چھپایا۔ آپ سمجھیں اس کا مطلب؟ اب میں واضح کروں، یعنی اپنی خوشی کو عبادت میں چھپایا مطلب یہ کہ کسی چھوٹی سی چھوٹی عبادت کو بھی ذرا سا سمجھ کے نہ چھوڑو، ممکن ہے خوشی وہی ہو۔ اور چھوٹی سی چھوٹی معصیت کو بھی نظر انداز نہ کرو، ممکن ہے غضب وہیں آئے۔ اور یاد فرمایا، اور قبولیت کو، اجابت کو دعا میں چھپا دیا۔ مانگو، مانگنے میں نہ شرماؤ، مانگنے میں نہ شرماؤ، ممکن ہے، ممکن ہے تم کہیں رک جاؤ اور وہی منزل قبول ہو۔ پھر یاد رکھیے، محفوظ کیجئے، چار باتوں کو چار باتوں میں چھپا دیا۔ رضا کو طاعت میں چھپایا، غضب کو معصیت میں چھپایا، قبولیت کو دعا میں چھپایا، اور اپنے ولی کو بندوں میں چھپایا۔ اپنے ولی کو بندوں میں چھپایا، اب انتقاب کرنا نہیں ہے، ڈھونڈنا ہے۔ چھپایا، نکلو، چلو باہر آؤ، دیکھو ولی کہاں ہے، ولی کی خوابگاہ کہاں، ولی کی آرام گاہ کہاں، مولد کہاں ہے، مدفن کہاں، مسکن کہاں تھا۔ یہ سب باتیں معلوم ہو تو ایسی منزل پر پتا چلے گا کہ واقعی ان کی خاک سجدگاہ کیوں نہ بنے، اس لیے کہ ان کی قبروں پر مراکز علمی ہیں۔ اب تاریخ چھڑ جائے گی، سب سے پہلا مدرسہ قم میں قائم ہوا، ہمارے مراکز علمی میں سے سب سے پہلا مدرسہ قم میں قائم۔ اور جیسے ہی معصومہ پہنچی قم، علماء جمع ہو گئے۔ اس کے بعد دوسرا مکتب نجف، تیسرا مکتب کاذب ہے، پھر سامر، پھر خراسان۔ یہ ہیں ہمارے مکتب، درسگاہیں جہاں سے علم ملتا ہے۔ لوگ جائیں، سب کے سب نہیں جائیں، کچھ جائیں واپس آئیں۔ تو جانا فرض کفایہ ہے، واپس آ کے بتلانا فرض عینی ہے۔ اور ہمارا سمجھنا اور علم کو ڈھونڈنا لازم ہے۔ اس واسطے کہ آپ ہی ہیں، فقط آپ ہی ہیں مکاتیب فقہ اسلامی میں جن کو علم کی تلاش رہی ہے، آپ ہی علم سے قریب رہے ہیں، آپ ہی علم سے قریب رہے ہیں۔ اور یہ قربت سوا آپ کے اس لیے کسی اور کو میسر نہیں کہ اگر آپ کو دعوت تقویٰ دی گئی
اسی لیے دی گئی کہ متقی بنو تاکہ امام المتقین کو جانو, متقی بنو تاکہ امام المتقین کو جانو, اور جب امام المتقین کو جانو گے تو پتا چلے گا کہ تقویٰ نعرہ نیم شبی کا نام نہیں ہے. ہو وہ حق کے نعروں کا نام نہیں ہے, روحانیت کا نام نہیں ہے, ترک دنیا کا نام نہیں ہے. تقویٰ نام ہے اس کیفیت قلبی کا جہاں طاہر دل طاہر کے قریب پہنچنے کی کوشش کرے, جہاں پاک روح پاک نفوس تک جائے. اور اس لیے تقویٰ امام المتقین تک پہنچاتا ہے, اور وہ امام المتقین اس طرح کا ولی نہیں ہے جو صرف غیب کی باتیں بتلائے یا مدد کا وعدہ کرے یا صرف یہ کہتا ہوا جائے کہ آڑے وقت پہ کام آ جائیں گے. نہیں, وہ امام المتقین یہ ہے کہ مدد اسی کی ہوگی جو ہم سے قریب ہو, ہم مزاج ہو, ہم ذوق ہو. اور ذوق کیا ہے امام المتقین کا؟ انا مدینۃ العلم و علی بابا. یہ باب مدینہ علم ہے, یہ باب مدینہ علم ہے. گفتگو اتنے مختلف مدارج کو طے کر کے یہاں آئی ایک جملہ آپ سے پوچھنے کے لیے. کسی اور خانقاہ پہ لکھا ہوا ہے باب مدینہ علم؟ کسی اور خانقاہ پہ کہیں اور باب مدینہ علم لکھا ہوا ہے؟ نہیں, ساری باتیں لکھی ہوئی ہوں گی, ساری باتیں لکھی ہوئی ہوں گی, مگر باب مدینہ علم لکھا ہوا نہیں ہے. اس لیے نہیں ہے کہ رسول کی زبان سے نکلا ہوا لفظ جو کسی کی ذات گرامی کے لیے استعمال ہوتا ہے وہ اسی کا ہو کر رہ جاتا ہے. آپ اس کو غیر کے لیے صرف نہیں کر سکتے. بڑی عجیب بات, یعنی اگر علی کو کہا ہے باب مدینہ علم تو میں حسین کو نہیں کہہ سکتا, میں حسن کو نہیں کہہ سکتا. آپ نے تو ہمارے اگر علی کے لیے کہہ دیا, ہمارے پاس تو یہ عالم ہے کہ جہاں سب ایک ہیں وہاں بھی ہم ایک کا لقب دوسرے کے لیے استعمال نہیں کر سکتے تو دنیا کا کیا ذکر ہے؟ بہرحال تلاش علم لازم ہے, طلب علم فریضہ ہے. یہ غلطی ہے کہ فرض کفایہ ہے. فرض کفایہ سفر ہے طلب علم کے لیے, اس بات کو ہمیشہ پیش نظر رکھیں. دوسرے جب وہ واپس آئے تو پھر اس سے حاصل کرنا واجب ہے, واجب ہے تاکہ تفقہ ہو دین میں. یہ تمہید آپ کے سمجھ میں آئی؟ اب ہمارے پاس ایک بنیادی فکر ہے.
اور وہ یہ کہ کسی حال میں بندوں کو لطف الہی سے علیحدہ نہیں رکھا گیا۔ توحید، توحید نظام عالم کے عادل نے بتلایا کہ خدا ایک ہے، انبیاء کا آنا لطف الہی کا لازمہ تھا، اس کے عادل کا تقاضا تھا کہ اگر ہدایت کے لیے بلا رہا ہے تو راستہ بتلائے، اور جب انبیاء کے سلسلے کو ختم کیا تو لازم تھا کہ ایک ایسی کتاب آئے، ایک ایسی کتاب آئے جو قیامت تک کے لیے ہماری ضروریات کے لیے کافی ہو، اور جہاں ہر آیت ہر دور میں ایک نیا علم بن جائے۔ بحث کو غور سے سنو، ہر آیت ہر دور میں ایک نیا علم بن جائے، یعنی جو آج متشابہ ہو کل محکم ہو، جو کل متشابہ ہو پھر آنے والے کل میں محکم ہو، ترقی ہو، اور اس لیے قرآن مجید معجزہ بن جائے۔ امام اگر غیبت میں جائے تو سلسلہ ہدایت کی بقا کے لیے یہ لازم ہے کہ نیابت دروازہ اجتہاد کھول دے، اور دروازہ اجتہاد جب کھلے تو وہاں سے کھلے جو جانے کہ حلال محمد کیا ہے اور حرام محمد کیا ہے، جو یہ جانے کہ مباح محمد کیا ہے اور کراہت محمد کیا ہے، جو یہ جانے کہ مستحب کیا ہے اور جو یہ جانے کہ مناسب اور نامناسب کا فرق کیا ہے، جو یہ جانے کہ مزاج امام کیا ہے، جو یہ جانے کہ لا کے ہمیشہ کیا معنی ہے، الا کے ہمیشہ کیا معنی ہے، جو لفظوں کی بحث کو جانے، مدالیل لفظی سے واقف ہو، اور اس کے بعد اصول کو سامنے رکھ استنباط احکام کر سکے، اور ضرورت کے وقت ہم کو اپنا فیصلہ سنا سکے، تو یہ عنایت الہی ہے، یہ عنایت الہی ہے کہ امام کا ایک پرتو بصورت اجتہاد ہم تک پہنچ رہا ہے، اور اس سے ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ایک بات آج کی حد تک بہت اہم یاد رکھنے کے قابل ہے، ساری کائنات آپ کے ذہن میں رہے، یہ پتھر، یہ شجر، یہ حیوان، یہ انسان، یہ زمین، یہ آسمان، یہ ایک ایک ذرہ، یہ ایک ایک تنکا، یہ جتنی مخلوق ہے اس کو دو طرح سے تربیت کی جاتی ہے۔ ایک تربیت یہ کہ راز خالق کی شعاع اس شے پہ پڑے، اس لیے کہ رب العالمین ہے، راز شعاع پڑے، تربیت ہوتی رہے کہ ہم پالیں گے، اس شعاع میں یہ بحث نہیں ہے کہ فرعون کون ہے، موسیٰ کون ہے، نمرود کون ہے، ابراہیم کون ہے، ہماری ربوبیت ہے۔ دو شعائیں آ رہی ہیں، ایک تو راز شعاع جا رہی ہے آپ پر بھی، آپ پر بھی، آپ پر بھی، ہر درخت پر، ہر مطر پر، ہر حجر پر، دو قسم سے شعائیں آ رہی ہیں، ایک تو راست ہے وہ ربوبیت ہے، عالمینیت ہے، رحمت مطلقہ شعاع کہ تربیت، ربنا الذی آتا کل شیء خلقہ،
یہ پہلی منزل ہے شعار کہ ہمارا رب وہ ہے کہ ہر ایک کو اس نے خلق کیا اور خلقت عطا کی, خلقت عطا کر رہا ہے روز بروز, جو وہ شے بڑھتی جا رہی ہے وہ آتا کل شیئن خلقہ. اب دوسری چیز ثم ہدا, پھر ہدایت کی. تو اب دوسری شعا جو آئی تو راست نہیں آئی, شے بڑھتی جا رہی ہے وہ آتا کل شیئن خلقہ, اب دوسری چیز ثم ہدا, پھر ہدایت کی. تو اب دوسری شعا جو آئی تو راست نہیں آئی بلکہ لولاد لما خلقت الافلاک, پہلے شعا محمد پہ گئی پھر آئی. بہت اہم گفتگو, پہلی شعا راست آئی, دوسری شعا بے واسطہ محمد آئی, اور اس واسطے پہ اس شعا کا آنا یہ ہدایت ہے, وہ خلقت ہے, وہ خلقت ہے, وہ ہدایت. اب ہدایت کی شعا کا فریضہ یہ کہ پہچانے ابو جہل کون ہے, ابو لہب کون ہے. وہ شعا ہدایت کا کام ہے بتلائے منافق کون ہے, مومن کون ہے, کافر کون ہے, موحد. تو اب جو شعا راست آ رہی ہے وہ تو قیامت تک آتی رہے گی جب تک کہ مخلوق ہے, اب جو شعا واسطے سے آ رہی ہے وہ بھی قیامت تک آتی رہے گی, اس لیے کہ ظاہر میں وہ مدینے کی زمین پر محو قاب ہے مگر حقیقت محمدیہ موجود ہے. حقیقت محمدیہ موجود ہے. اب شعا بالواسطہ آئے, بالواسطہ آئے اور اس شعا نے تمیز پیدا کر دی. اب یہ شعا شعاع علم ہے, یہ شعا شعاع معرفت ہے, یہ شعا شعاع فضل ہے, یہ شعا شعاع عطا ہے. اسی کو ریڈیشن کہتے ہیں, اشعاع, یعنی کسی آئینے سے منعکس ہو کے آنا, کسی آئینے سے منعکس ہو کے آنا. اگر کوئی اندھیرا مکان ہو اور اس میں کہیں سے روشنی نہ آئے, اور اگر ایک دروازہ ہو اس دروازے پر آپ قد آدم آئینہ لے کے کھڑے ہو جائیں اور اس کا رخ آفتاب کی طرف رکھ کے ذرا سا موڑ دیں, پورا گھر روشن ہو جائے گا. اور اس کے بعد آپ پہچان سکیں گے کہ گھر میں کون سی چیز کہاں ہے. تو گھر کا ہونا خلقت ہے, چیزوں کا پہچانا جانا ہدایت ہے. دیکھیے کتنی چیزیں آپ پر واضح ہو رہی ہیں, مگر یہ سب اسی لیے, یہ سب اسی لیے کہ آپ اپنے آپ کو قریب جانتے ہیں اس مرکز علمی سے کہ جہاں دل کی تڑپ یہ چاہتی ہے کہ کچھ اور حاصل کریں, کچھ اور حاصل کریں. بس آج گفتگو ختم ہوئی, ظاہر ہے کہ مجھ میں نہ بولنے کی صلاحیت ہے نہ آواز ساتھ دے رہی ہے, بہرحال خدمت کچھ باقی ہے اور توفیق الہی کا طالب ہوں کہ میں بہر صورت اس خدمت کو باحسن وجوہ انجام دے سکوں. صرف ایک بات, اور وہ یہ کہ دعوے دار
تو لاکھوں ہوں گے، لاکھوں ہوں گے۔ ظاہر ہے کسی جاہل کو اگر آپ یہ کہہ دیں کہ ماشاءاللہ آپ بڑے عالم ہیں تو وہ اس لیے خوش ہوگا کہ علم کی صفت میں شرف آتا ہے۔ صفت علم میں شرافت ہے۔ اگر آپ کسی چور کو کہیں آپ بڑے دیانتدار ہیں خوش ہوگا، اس لیے خوش ہوگا کہ صفت دیانت میں شرافت ہے۔ فطرتاً چوری بری ہے، فطرتاً جہل برا ہے۔ اور اگر کسی جاہل کو آپ نے کہا تم تو جاہل ہو، وہ جانتے ہوئے کہ جاہل ہے لڑ مرے گا۔ جاہل کیوں کہا ہم کو؟ بھائی آپ جاہل ہیں، واقعی جاہل ہیں، نہیں آپ نہیں سمجھا سکتے اس کو، آپ نہیں سمجھا سکتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی فطرت پکار رہی ہے کہ علم میں شرافت ہے، علم میں کمال ہے، علم ایک نور ہے۔ مجھے جاہل نہ کہو، میری تمنا ہے کہ میں عالم رہوں۔ جاہل سے جاہل یہ نہیں چاہتا کہ اس کو کوئی جاہل کہے۔ تو اب ہر کس و ناکس کو علم پسند ہے۔ اب ظاہر مدارج علم ہے، وہ فوقا کل ذی علم علیم، ہر عالم پر ایک اور عالم، ایک اور عالم، کچھ کم علم، کچھ زیادہ علم، بہت زیادہ علم، اور زیادہ علم، درجے ہیں، درجے ہیں، یہاں تک کہ ذات واجب علیم۔ دیکھا علم کے درجے ہیں، وہ عالم ہے، عالم حقیقی ہے۔ تو ایسے موقع پر ہر شخص اگر یہ کہے کہ علم دین موجود ہے اور واجب کفایہ ہے، آؤ آؤ، تو اب ہم پہچانے کیسے کہ کس کے پاس علم ہے؟ آواز تو ہر طرف سے آ رہی ہے، آواز تو ہر طرف سے آ رہی ہے، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ہمارے قدم چومو، جب ہسائی ہو آستانے سے پیشانی نہ اٹھے، علم دیں گے ادھر آؤ۔ یہ باتیں تو سب کہتے ہیں، مگر ہم کیسے معیار قائم کریں کہ علم کہاں ہوگا؟ کیسے معیار قائم؟ اسی لیے جدید ترین تحقیق یہ ہے، جدید ترین تحقیق یہ ہے کہ اگر علم کے متعلق طالب علم کو پرکھنا ہو تو اس کو اجازت دو کہ پوچھو، اس کو اجازت دو کہ پوچھو، تو اس کے پوچھنے کی وجہ سے اس کا معیار علم کھلے گا اور پتا چلے گا کہ کس سطح سے پوچھ رہا ہے۔ آپ میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ بچے نے سوال کیا سطح سمجھ میں آئی، بڑے نے سوال کیا سطح سمجھ میں آئی، کسی عالم نے سوال کیا سطح سمجھ میں آئی۔ تو ایک طرف تو پوچھو، دوسری طرف اب جواب دینے والا جواب دے، تو اب اس کے جواب سے اس کے علم کا پتہ چلے گا کہ جواب کس سطح سے دے رہا ہے۔
کی سطح سے دے رہا ہے تو میں کبھی کسی کو عالم نہیں مانتا جب تک کہ سلونی کی آرام